अस्सलामु अलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। पीटीआई के कल के पावर शो ने बड़ा सख्त पैगाम पहुंचा दिया है। इस वक्त सबकी टांगें कांप रही हैं कि अचानक हो क्या गया है। अगर कल 28 जनवरी को इतनी बड़ी तादाद में लोग बाहर निकल कर आए हैं कि हमसे कंट्रोल नहीं हो पाए तमाम तर रियासती मशीनरी और पुलिस के बावजूद, तो फिर 8 फरवरी को क्या होगा? 8 फरवरी को नताइज हम कैसे कंट्रोल करेंगे? अगर कल अवाम का समंदर निकल सकता है तो 8 फरवरी को तो फिर रोका ही नहीं जा सकता, क्योंकि सबके पास लीगल जवाज़ होगा, कानूनी जवाज़ होगा। फिर हम शनाख्त भी नहीं कर पाएंगे कि ये पीटीआई वाले हैं, ये नून लीग वाले हैं, या ये फजलुर रहमान की जमात है, या ये पीपल्स पार्टी वाले हैं। उस दिन तो अंदर ठप्पे पे ठप्पा लगेगा। कैसे कंट्रोल करेंगे? तो ख़तरे की घंटियाँ जो हैं वो बज चुकी हैं। इलेक्शन मुलतवी होने के चांसेस बढ़ चुके हैं और ताकतवरों ने पीटीआई के खिलाफ 9 मई पार्ट 2 का एक और मंसूबा रचा लिया है। मिसाल के तौर पर कल कराची के अंदर 3 तलवार पर जो कुछ हुआ, पुलिस आई, उन्होंने गोलियां बरसाई, लाठी चार्ज किया, शेलिंग की, डंडे मारे। उसके बाद कारकुनान जो डंडे खा रहे थे उनमें से भी कुछ मुश्तिल हुए, पुलिस पर उन्होंने पथराव किया। अब इस पथराव को जवाज बना के इसके अंदर अब ये इंकशाफ हुआ, कुछ वीडियोस भी आई हैं, कुछ सफ़ेद कपड़ों के अंदर, सादा कपड़ों के अंदर भी लोग मौजूद थे, वो भी लोगों से झंडे छीन रहे थे और इस सारे इश्तियाल के अंदर वो बराबर के शरीक थे। लिहाजा ये सब कुछ करवा के एक दफ़ा अब इसकी कंपेन भी की जा रही है टेलीविज़न पर कि पीटीआई ने एक दफ़ा फिर से रियासत पर हमला किया है, पुलिस पर हमला किया है। 50 के करीब कारकुनान गिरफ्तार हो चुके हैं। जियो न्यूज़ का कैमरामैन ज़ख्मी हुआ है। जियो अपना पिट स्यापा अलग से डाल के बैठा हुआ है। इवन पुलिस ने कराची के अंदर 2 सहाफ़ियों पर टिकाकर तशद्दुद किया है। लिहाजा इस सारे मंसूबे को अब 9 मई पार्ट 2 बना के पेश किया जा रहा है और इसी की बेस पर अब पीटीआई पर क्रैकडाउन बढ़ने के चांसेस बढ़ गए हैं, गिरफ्तारियां मजीद बढ़ने के चांसेस बढ़ गए हैं। एक एफआईआर भी दर्ज की जा चुकी है जिसमें 75 पीटीआई के जो है वो नामालूम कारकुनान को नामजद किया गया है, जबकि बड़े पैमाने पर गिरफ्तारियां हुई हैं और इसके साथ साथ इलेक्शन मुलतवी करने की भी अब राहें ढूंढी जा रही हैं। हसन अयूब बदनामे ज़माना टाउट, उसने एक ट्वीट किया है। वो कहता है कि 9 मई वाली जमात आज भी अपनी पुरानी रिवायत को भरपूर बरकरार रखे हुए है। कराची 3 तलवार के करीब पीटीआई के शरपसंद कारकुनान ने पुलिस एसएचओ को मार मार कर बेहोश कर दिया। लिहाजा अब पुलिस को इनके साथ बिल्कुल नरमी नहीं बरतनी चाहिए, इनको सबक सिखाना चाहिए। अब इस पर फिर नून लीग आई, पीएमएलएन का ऑफिशियल ट्विटर हैंडल, उसे ट्वीट किया गया, रद्द-ए-अमल दिया गया, कहा गया कि पीटीआई इज़ अ टेररिस्ट पार्टी, नो मर्सी शुड बी शोन टू दिस फितना पार्टी। यानी पीटीआई ने फिर 9 मई वाला काम शुरू कर दिया है। लिहाजा इस फितना पार्टी को बिल्कुल माफ़ नहीं करना चाहिए, इस फितना पार्टी का जड़ से सफाया करना चाहिए। हालांकि सब कुछ देखा जा सकता है कि जिस तरह पुलिस ने जुल्म किया, जिस तरह तशद्दुद किया, लोग तो लाहौर में भी निकले हैं, मुल्तान में भी निकले हैं। अगर मैं तरतीब से बताऊं तो पहला नंबर लाहौर को देना चाहिए। पूरे लाहौर के अंदर लोग बड़ी तादाद में निकले। फिर दूसरा नंबर टांग का बनता है, जहाँ पे शेर अफजल मरवत की क़यादत में अवाम का एक समंदर था, जिधर निगाह जाती थी अवाम ही अवाम थी। तीसरा नंबर फैसलाबाद का, चौथा नंबर नौशेरा का। कराची और पिंडी में भी बहुत बड़ी तादाद में लोग निकले। वैसे तो पूरे मुल्क में ही लोग लाखों की तादाद में निकले, लेकिन कुछ इलाके ऐसे हैं जहाँ बहुत बड़ी तादाद थी, ताहद नज़र सर ही सर दिखाई देते थे। 5-6 शहर ऐसे हैं जहाँ पे बहुत ज़्यादा तादाद में लोग निकले हैं। हर जगह पे ही तकरीबन पुलिस के साथ आंख मचोली खेली गई। अब इन रैलीज ने सभी पार्टियों और मंसूबा साजों को मोहतात कर दिया है, डरा भी दिया है, नींदें भी सबकी उड़ चुकी हैं। लिहाजा अब आप तैयार हो जाएं। एक दफ़ा फिर से ख़ास तौर पर कराची वाले वाक़े को 9 मई की तरह कवरेज दी जाएगी और इस पर प्रोपोगेंडा होगा। जैसे नून लीग जैसी फितना पार्टी मैदान में आई है कि पीटीआई एक फितना पार्टी है, कह रही है, इनको किसी सूरत माफ़ी नहीं मिलनी चाहिए। दूसरी जानिब इमरान रियाज, सीनियर एंकर पर्सन, बहुत बड़े सहाफ़ी हैं, वो एक दावा करते हैं, वो कहते हैं कि कल के मनाजिर ने ख़तरे की घंटी बजा दी है। अब पीडीएम हर हाल में इंतखाबात से भागने की कोशिश करेगी, अवाम पुरअमन रहे
اور ووٹ کا حق درست استعمال کرے، یعنی عوام کوئی غصہ کوئی غلطی مت کر دے، پرامن رہے، ووٹ کا حق استعمال کرے اور کسی پروپیگنڈے میں آنے کی ضرورت نہیں ہے۔ لیکن پی ڈی ایم اب الیکشن سے بھاگنے کی ہر ممکن کوشش کرے گی۔ ظاہر ہے یہ سارے تو سیٹیں بانٹ کے بیٹھے ہوئے تھے کہ اتنی سیٹیں نکل آئیں گی، جہانگیر ترین اتنی سیٹیں لے لے گا اور آزاد امیدواروں کی سیٹیں ہم چھین لیں گے، یہ کر لیں گے وہ کر لیں گے۔ پھر بلاول نے خواب دیکھا ہوا تھا کہ آزاد امیدوار میرے ساتھ آ جائیں گے، میں وزیر اعظم بن جاؤں گا۔ لیکن آج جس طرح سے عوامی رد عمل آیا ہے یہ آنکھیں کھولنے کے لیے کافی ہے۔ پی ٹی آئی نے کل کے پاور شو کے ذریعے انہیں ایک طرح سے زندہ گاڑ دیا ہے، ان کے سارے منصوبے ہوا میں اڑا دیے ہیں، ساری کیلکولیشن ہوا میں اڑ گئی ہے۔ دوسری جانب ہیومن رائٹس فار پاکستان کمیشن برائے انسانی حقوق نے ایک رپورٹ جاری کی ہے جس میں انہوں نے لکھا کہ ذرائع ابلاغ پر پابندی اور سوشل میڈیا کی معطلی کا مقصد ایک سیاسی جماعت کو نشانہ بنانا ہے۔ یہ سب کچھ ایک سیاسی جماعت کو نشانہ بنانے کے لیے کیا جا رہا ہے۔ پھر سونے پر سہاگا کل پی ٹی آئی کی جانب سے منشور کا بھی اعلان کیا گیا اور کہا گیا کہ وزیر اعظم براہ راست آئے گا، کوئی منڈی نہیں لگے گی، کوئی ایم این ایز پر ریلائی نہیں کیا جائے گا۔ جس کے اندر ٹیلنٹ ہے، جس کے اندر طاقت ہے، جس کو چاروں صوبوں کی عوام پسند کرتی ہے، ڈائریکٹ الیکشن لڑے، ڈائریکٹ آئے گا۔ سینٹ کے بھی 50% ممبران ڈائریکٹ الیکشن کے ذریعے آئیں گے۔ ایسے نہیں ہے کہ آپ جہاز پر بٹھا کر کسی بھی مجرم کو لائیں اور قوم پر مسلط کر دیں، یا جو امیر ہے جس کے پاس پیسہ ہے وہ آ کے سینیٹر بن جائے۔ دوسری جانب چودھری غلام حسین ایک دعویٰ کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ نون لیگ کے امیدوار جہاں جاتے ہیں لوگ منہ دوسری طرف پھیر لیتے ہیں یا ان کو منہ پر گالیاں دینا شروع کر دیتے ہیں، یعنی یہ نوبت آ گئی ہے، لہٰذا اب الیکشن سے بھاگنا تو بنتا ہے۔ پھر ناظرین کرام، عمران خان کو پھنسانے کے لیے جو واردات ڈالی جا رہی ہے، ثاقب بشیر جو کورٹ رپورٹر ہیں وہ کہتے ہیں کہ اڈیالہ جیل میں عمران خان اور شاہ محمود قریشی کی جج سے جو تلخ کلامی ہوئی تھی اور جو ہنگامہ کھڑا ہوا اس کے اندر اب کیس نیا رخ اختیار کر گیا ہے۔ پتہ یہ چلا ہے کہ جو دو وکلاء جج صاحب کے سامنے لائے گئے شاہ محمود قریشی اور عمران خان کا دفاع کرنے کے لیے، اور اسی دوران 9 گواہان پر جرہ بھی مکمل ہو گئی، تو وہ دونوں سرکاری وکیل جنہوں نے ٹرائل آگے بڑھایا وہ بغیر نوٹیفیکیشن بڑھایا، یعنی ان کا سرکاری طور پر نوٹیفیکیشن ہی نہیں جاری ہوا تھا، نوٹیفیکیشن کے بغیر ہی 9 گواہان پر جرہ انہوں نے کر دی۔ لہٰذا اب یہ والا ٹرائل بھی دوبارہ کالعدم ہونے جا رہا ہے۔ 2 دفعہ اس سے پہلے سائفر کیس میں ٹرائل کالعدم قرار دیا جا چکا ہے ہائی کورٹ کی جانب سے، اب یہ والا ٹرائل بھی ٹکتا نظر نہیں آ رہا۔ لہٰذا وہ جو خواب دیکھا گیا تھا عمران خان کو سزائے موت سنانے کا، وہ خواب پورا ہوتا نظر نہیں آ رہا۔ پھر پاکستان تحریک انصاف نے علی امین گنڈا پور کو خیبر پختونخوا کی وزارت اعلیٰ کے لیے نامزد کر دیا ہے، یعنی اگر پی ٹی آئی کے پی کے سے الیکشنز جیت جاتی ہے تو ڈیرہ اسماعیل خان سے علی امین گنڈا پور سی ایم کے پی کے ہوں گے، جبکہ دوسری جانب پرویز خٹک وہ الگ سے شور ڈال کے بیٹھے ہیں۔ وہ کہتے ہیں میں مذاق نہیں کر رہا، آپ دعویٰ کرو کہ میں انشاءاللہ اگلا وزیر اعظم بنوں گا، لیکن وہ کہتے ہیں میں مذاق نہیں کر رہا، میں وزیر اعلیٰ بننے جا رہا ہوں۔ یعنی یہ پرویز خٹک کو بھی پتہ ہے کہ لوگ ان کی باتوں کو سیریس نہیں لیتے، لوگ ان کی ہر بات کو مذاق ہی سمجھتے ہیں۔ لیکن پی ٹی آئی نے اب علی امین گنڈا پور کو سی ایم کے پی کے لیے نامزد کر دیا ہے۔ تو حالت ناظرین کرام بڑی ٹائٹ ہے، حالات بڑے شدید ہیں، شدید پریشانی ہے بند کمروں کے اندر، سیاسی جماعتوں کے منصوبوں پر پانی پھر چکا ہے، لہٰذا اب الیکشن سے بھاگنا تو بنتا ہے۔ پی ٹی آئی تو پہلے ہی الیکشن سے باہر ہے، وہ جو آزاد کھڑے ہوئے ہیں ان پر بھی ہر طرح سے ظلم ڈھایا جا رہا ہے، انہیں توڑنے کی کوشش ہو رہی ہے۔ بہرحال اس وقت سمجھ کسی کو کچھ نہیں آ رہا کہ کیا کریں، پی ٹی آئی پر پابندی لگائیں، کیا کریں، جب 10 دن رہ گئے ہیں الیکشن ہونے میں، کیسے بھاگیں، کیا کریں؟ کیونکہ اگر الیکشن ہو گیا، ساری ریاستی مشینری کل اگر لوگوں کو نہیں روک سکی، حالانکہ پورا پاکستان تو نہیں نکلا تھا، زیادہ سے زیادہ 10-12 لاکھ لوگ ہوں گے جو مجموعی طور پر کل نکلے ہوں گے، لیکن جب کروڑوں لوگ 8 فروری کو نکلیں گے، ٹھپا لگائیں گے، تو پھر کیا کریں گے؟ تو شدید پریشان ہے فیصلہ ساز، کیونکہ کام خراب ہو گیا ہے اور لوگ ان سے کنٹرول نہیں ہو پا رہے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔